الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأزواجه وذرياته وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. بزرگان محترم، دوستو، بھائیو، بزرگو، قرآن پاک کی آیت ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جس کو لوگوں کی بھلائی کے لیے ظاہر کیا گیا. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، جس کی شکل یہ ہے کہ تم امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا کام کرتے رہو. وتؤمنون باللہ، اور یہ کہ اللہ پر ایمان لاتے رہو. یہ آیت کریمہ اصلاً تو حضرات صحابہ کے بارے میں ہے، اسے کہ اس کے اندر خطاب صحابہ کرام ہی سے ہے، کنتم خیر امت، اور پھر صحابہ کے واسطے سے پوری امت کو ثانوی درجے میں ہے، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ تم بہترین امت ہو اور تمہیں اس لیے دنیا میں ظاہر کیا گیا ہے کہ لوگوں کو نفع پہنچاؤ. یہ آیت کریمہ میں نے اس وقت اس لیے تلاوت کی اور آپ کو اس کی طرف اس لیے متوجہ کرنا چاہا کہ ہم سب آج عام طور پر اس آیت کریمہ سے غافل ہیں. اگرچہ بعض لوگ اس آیت کو بہت تلاوت کرتے ہیں، بہت پڑھتے ہیں، بہت تذکرہ کرتے ہیں، بہت مذاکرہ کرتے ہیں، لیکن جو اس کا اصل مدعا ہے اور اصل مقصود ہے اس کی طرف جیسے توجہ ہونی چاہیے ویسی توجہ نہیں دی جاتی. اس آیت میں سب سے پہلے تو یہ سمجھنا ہے کہ اللہ نے کہا کنتم خیر امت، تم بہترین امت ہو. اس کے اندر لفظ خیر اللہ نے استعمال کیا ہے، خیر امت. خیر امت کا ترجمہ ہوتا ہے جو عام زبان میں کیا جاتا ہے، بہترین امت. خیر کے معنی بہترین، امت کے معنی امت. یہ لفظ خیر اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، ہمارے عام محاورات کے اندر بڑی کثرت کے ساتھ اس کا استعمال ہے. اس کے اندر خیر ہے، اس کے اندر شر ہے، یہ بات بہت خیر کی ہے، میں خیریت سے ہوں، میں عافیت سے ہوں، آپ کیسے ہیں، آپ خیریت سے ہیں. تو لفظ خیر، خیریت بہت کثرت سے اردو زبان میں استعمال ہوتا ہے. خیر کا اگر ترجمہ کیا جائے اردو زبان میں تو شاید یہ ممکن نہیں ہے. بہت سے عربی الفاظ ایسے ہیں کہ دوسری زبان میں من و ان اس کا ترجمہ کیا جائے یہ بہت بھاری، بہت مشکل بات. ایک زبان کا لفظ اپنے اندر کچھ ایسے معنی رکھتا ہے اور ایسی چیزیں اس کے اندر سموئی ہوئی ہوتی ہیں کہ دوسری زبان میں
اگر اس کو تعبیر کرنا چاہے تو ایک عبارت میں تو تعبیر کیا جا سکتا ہے، لیکن ایک لفظ میں اس کا بیان کر دینا بہت مشکل ہے۔ اسی لیے بہت سارے اسلامی الفاظ دوسری زبان میں جا کر اپنا معنی کھو دیتے ہیں۔ اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں، جیسے قرآن میں جگہ جگہ حضرات انبیاء کرام علیہم السلام کے بارے میں آیا ہے، منذرین، مبشرین، بشیرا و نذیرا۔ نبی جو ہوتے ہیں وہ بشیر بھی ہوتے ہیں، نذیر بھی ہوتے ہیں، اور ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں، بشیر کے معنی بشارت دینے والا، اور نذیر کا ترجمہ کرتے ہیں ڈرانے والا۔ یہ ترجمہ خود ڈراؤنی ہے، یہ ترجمہ اس کے لیے بالکل موضوع نہیں ہے، لیکن ہماری زبان کی مجبوری ہے، ہماری مجبوری ہے کہ کیا کریں، ہمارے پاس ایسا لفظ ہی نہیں ہے۔ جو عربی زبان کے اندر آئے ہوئے لفظ نظارت کا ترجمہ منو اندے دے، ہماری زبان قاصر ہے، بہت محدود ہے، اس کے اندر ایسے الفاظ کا ذخیرہ نہیں ہے کہ وہ اس مضمون کو ادا کرنے کے لیے استعمال کیا جائے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں، اس کا ترجمہ کر دیتے ہیں بشیروں و نذیرا، نبی بشیر ہے، نبی ڈرانے والے۔ لیکن اس کا اصل مفہوم میں اگر آپ کو سمجھاؤں تو آپ خود یہ کہہ اٹھیں گے کہ واقعی ہماری زبان میں کوئی لفظ ایسا نہیں ہے جو لفظ نظارت کا ترجمہ کر ڈالے۔ نذیر کے معنی آتے ہیں وہ ذات جو لوگوں کو ان کی بھلائی پر لے جانے کے لیے، ان کو نفع پہنچانے کے لیے، ان کے اندر خوبی کمال پیدا کرنے کے لیے، ان کے اندر اچھائیاں پیدا کرنے کے لیے مخالف چیزوں سے ڈرانا، یہ اس کا ترجمہ ہے، ڈرانا، یہاں سے لے لیا ڈرانا۔ لیکن اس کے پہلے ہے نا وہ سب کچھ چھوڑ دیا گیا، اور ہم کہتے ہیں بشیر کے معنی ہے بشارت دینے والا، نذیر کے معنی ہے ڈرانے والا۔ لفظ ڈرانا آخر سے لے لیا، اس کے پہلے ایک بہت بڑا مفہوم ہے، وہ سارا مفہوم رہ گیا۔ اب آپ بتائیے کہ اس کے لیے ہمارے پاس کون سا لفظ ہے اردو زبان میں جو اس مفہوم کو ادا کرے کہ ایک آدمی لوگوں کی بھلائی کے لیے، ان کو نفع پہنچانے کے لیے، ان کے خطرات سے ان کو آگاہ کرنے کے لیے، ان کی برائیوں سے ان کو روکنے کے لیے، ان کو نیکیوں پر چلانے کے لیے، ان کو ان کے مفادات پر چلانے کے لیے غلط چیزوں سے ڈرانے والا۔ اس کے اندر بڑا پیار ہوتا ہے، اس کے اندر رحم و کرم ہوتا ہے، اس کے اندر شفقت و مہربانی ہوتی ہے۔ اس کو آپ ایک مثال سے سمجھے، جیسے کہ ایک باپ اپنے بچے کو ڈراتا ہے، کیا ڈراتا ہے، بیٹا وہاں بچھو ہے نہیں جانا، وہاں سانپ ہے وہ گڑا بڑا خطرناک ہے وہاں نہیں جانا، وہاں جاؤ گے تو گر جاؤ گے، وہاں جاؤ گے تو تمہیں خطرات پیش آئیں گے، وہاں کانٹے ہی کانٹے ہیں، وہاں تم کو نہیں جانا ہے، تم کو پڑھنا ہے، تم کو لکھنا ہے، تم کو سنورنا ہے، تم کو بلنا ہے، غلط صحبتوں میں نہیں رہنا ہے، بری صحبتوں میں نہیں بیٹھنا ہے، تم کو تو بہت اعلیٰ دماغ کا انسان بننا ہے، بہت کارنامے تم کو انجام دینا ہے، اس کے لیے دیکھو یہ محنت کرنا ہے، کوئی اس کے خلاف ایسا نہیں کرنا۔ اب بچے کو یہ باپ جو سمجھاتا ہے نا، اسی کا نام عربی میں ہے نظارت، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ اور شفقتوں کے ساتھ، دل کی گہرائیوں کے ساتھ اور پورے اس جذبے کے ساتھ کہ میرا بیٹا بہترین انسان بن جائے، کوئی بری اس بات اس کے اندر نہ رہے، کوئی برا اثر اس کے اندر نہ آ جائے۔ اب اس کو جو خطرات سے آگاہ کرتا ہے، ڈراتا ہے، بتاتا ہے، اسی کا نام ہے دراصل نظارت۔ اب اتنے بڑے مفہوم کو ادا کرنے کے لیے واقعی ہماری زبان میں کوئی لفظ نہیں ہے، اس لیے مجبوراً ہم ترجمہ کرتے ہیں ڈرانے والا، لیکن جیسے کہ میں نے کہا پورا وہ مفہوم ادا نہیں ہوتا۔ اسے کہ ڈرانا تو بہت سی شکلوں کا ہوتا ہے، ایک چور آپ کو آ کے ڈراتا ہے، مال نکالو نہیں تو قتل کر دوں گا،
کہاں کہاں سونا ہیرے جواہرات جمع کے رکھے رکھے، مجھ کو پورا دکھا دو، میں تو تم سب کا گلا دبا دوں گا. یہ بھی ڈرانا ہی تو ہے، لیکن یہ ڈرانے کو عربی میں نظارت نہیں کہتے. نظارت کے مفہوم میں یہ چیز داخل ہی نہیں. ایک آدمی بچھو سے ڈرتا ہے، سانپ سے ڈرتا ہے، سانپ اور بچھو بھی انسان کو ڈراتے ہیں، شیطان بھی انسان کو ڈراتا ہے، اسی طریقے پر دشمن بھی انسان کو ڈراتا ہے. لیکن دشمن کا ڈرانا یا کسی جانور کا انسان کو ڈرانا یا اسی طریقے پر کسی چور اور ڈاکو کا کسی کو ڈرانا، عربی کے اندر نظارت اس کو نہیں کہتے ہیں، اس کے لیے دوسرے الفاظ ہیں. تخفیف کا الفاظ لفظ آتا ہے، وہ الگ ہے، لیکن نظارت بالکل ایک الگ مفہوم رکھتا ہے، جس میں پیار، جس کے اندر شفقت، جس کے اندر رحمت، جس کے اندر نیک جذبہ کار فرما ہوتا ہے اور انسانوں کو اس ان تمام چیزوں سے بچانے کی کوشش کے لیے ڈراتے ہیں کہ کسی غلط کام کو انجام نہ دے دے. یہ میں ایک مثال دے رہا تھا آپ کو کہ جیسے لفظ نظارت کا ہم ترجمہ کرنا چاہیں تو ترجمہ نہیں کر سکتے، ایک عبارت میں اس کو ادا کر سکتے ہیں، ایک بہت لمبا چوڑا پیراگراف ہوگا اس میں اس کو ادا کیا جائے گا. بالکل اسی طریقے پر لفظ خیر، عربی کے اندر لفظ خیر جس کو کہتے ہیں، اگر اس کا آپ اردو میں ترجمہ کر دینا چاہیں تو بہت مشکل ہے. اسے کہ خیر کے معنی آتے ہیں دین و دنیا کی تمام بھلائیوں کو سمیٹ لینے والی چیز. کتنا بڑا مفہوم ہے یہ، دین اور دنیا کی تمام بھلائیوں کو، تمام اچھائیوں کو، تمام کمالات کو، چاہے وہ علمی ہو چاہے وہ عملی ہو، ان تمام قسم کے کمالات کو جمع کر کے جو لفظ تعبیر کے لیے استعمال کیا جاتا ہے وہ ہے لفظ خیر. اور خیر کے معنی ہو گئے کن تم خیر امتن، تم بہترین امت ہو، تم خیر والی امت ہو. کیا مطلب ہوا؟ تمہارے اندر دنیاوی لحاظ سے، تمہارے اندر اخروی لحاظ سے، علمی اعتبار سے، عملی اعتبار سے، تمام قسم کے اعتبارات سے تمہارے اندر ہر قسم کی خیر اور خوبی اور بھلائی کو رکھ دیا گیا ہے. اللہ اکبر، کتنا بڑا مفہوم ہے. یہ اللہ نے صحابہ سے کہا تھا کن تم خیر امتن، تم ہو خیر امت، بھلائی والی امت، نیکی والی امت، علم والی امت، عمل والی امت، تقوی والی امت، طہارت والی امت، خوبیوں والی امت، کمالات والی امت، اور لوگوں کو نفع پہنچانے کے جذبے والی امت. تمہارے اندر جتنی صلاحیتیں، وہ قابلیتیں، وہ کمالات ہونے چاہیے، وہ سب اللہ نے تمہارے اندر جمع کر دیا. اور واقعی حضرات صحابہ میں اللہ نے سب کچھ رکھ دیا تھا، علمی کمال تھا، عملی کمال تھا، تعلق مع اللہ کا کمال تھا، تعلق مع الخلق کا کمال تھا. کون سا کمال تھا جو ان کے اندر موجود نہیں تھا؟ اور یہ سب کمال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور قرآن مجید کی جو ہے تعلیمات کے نتیجے میں اللہ نے ان کے اندر پیدا فرمائی. ایک طرف قرآن کریم کی تعلیمات کا اثر تھا اور دوسری طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی تاثیر تھی. ان دونوں چیزوں نے مل کر صحابہ کرام کو جامع کمالات، جامع خصوصیات، جامع الامتیازات، جامع التشخصات قرار دے دیا تھا اور ہر قسم کا کمال ان کے اندر جمع ہو گیا. حالانکہ یہی لوگ، ایک دور ایسا گزرا کہ اس دور میں ان کے پاس کچھ نہ تھا. وہ صحابہ جن کا آج نام ہم بڑی عظمتوں، بڑی جلالتوں کے ساتھ لیتے ہیں اور جن کا نام لیتے ہوئے ہم لوگ رضی اللہ عنہ کہے بغیر رہ جانے کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں، جن کے لیے القاب و آداب کا استعمال ہم واجب و ضرورت کے درجے میں سمجھ کر استعمال کرتے ہیں،
یہ سب صحابہ وہ تھے جو زمانے جاہلیت کے اندر اور اسلام کے دنیا میں آنے سے پہلے پہلے انہی خرافات میں، انہی غلطیوں میں، انہی بے حیائیوں میں، انہی غلط کاریوں میں اور کفر میں اور شرک میں، اور کفر و شرک تو تمام کی تمام برائیوں کی جڑ ہے، جب کفر و شرک ہے تو تمام برائیاں موجود تھیں، ایسے معاشرے کے اندر سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک امت کو برپا کیا قرآن کی روشنی میں، قرآن کریم کی تعلیمات کی روشنی میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی تاثیر کے نتیجے میں، اور وہ حضرات صحابہ کرام کی جماعت تھی۔ یہیں سے یہ اس لفظ کی معنویت بھی سمجھ میں آتی ہے جو قرآن نے استعمال کیا، کنتم خیر امت اخرجت، تم بہترین امت ہو، اے صحابہ تم کو نکالا گیا۔ اخراج کے معنی آتے ہیں کوئی چیز اندر ہو تو اس کو باہر کیا جائے، بہت ساری چیزیں اندر رہتی ہیں اس کو جب ظاہر کیا جاتا ہے، باہر نکالا جاتا ہے، تو اس کے لیے عربی کے اندر لفظ اخراج کا استعمال ہوتا ہے۔ اخراج کے معنی اظہار، جو چیز اندر موجود تھی اس کو باہر نکالا گیا۔ یہ صحابہ کرام کی جماعت، یہ پہلے انہی لوگوں میں شامل تھی، کفر والوں میں، شرک والوں میں، بدبختی والوں میں، گناہ والوں میں، بدکاری والوں میں، انہی کے اندر موجود تھی، لیکن اللہ نے ان کے اندر ایک عجیب جوہر رکھا تھا، ایک کمال رکھا تھا، اللہ نے اس کو باہر نکالا انہی کے اندر سے۔ اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تمہارے اندر کمال رکھا گیا، تمہارے اندر خوبی رکھی گئی، تمہارے اندر بھلائی رکھی گئی، اور تمہارے اندر نیک جذبہ رکھا گیا، اپنے لیے بھی اور مخلوق کے لیے بھی رکھا گیا، اور تم کو باہر نکالا گیا ہے، ظاہر کیا گیا ہے، منصہ شہود پر تم کو جو ہے جلواگر کیا گیا ہے، لوگوں کے سامنے لایا گیا ہے۔ کیوں لایا گیا ہے؟ کہتے اخرجت للناس، لوگوں کے واسطے لایا گیا ہے۔ یہاں پر ایک نقطہ سمجھنے کے قابل ہے، وہ یہ کہ اللہ نے قرآن پاک کے اندر تمام انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد یہ بتایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں، میری بندگی کریں، میری بندگی کے لیے میں نے انسانوں کو دنیا میں پیدا کیا ہے، جس طرح جنات کو بھی پیدا کیا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ انسانوں کا، تمام انسانوں کا، چاہے وہ آدم علیہ السلام ہو، آدم علیہ السلام کی اولاد میں سلبی اولاد ہو، اور بعد میں آنے والے قیامت تک کے انسان ہو، اللہ نے ان سب کے پیدا کرنے کا مقصد بتا دیا کہ میں نے انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کرے، میری اطاعت کرے، میری بندگی کرے، میری غلامی کرے۔ یہ تو تمام انسانیت کے پیدا کرنے کا مقصد ہے، لیکن ایک ہے امت مسلمہ کو پیدا کرنے کا مقصد، یہ الگ ہے، ایک پوری انسانیت کا مقصد، اور ایک ہے خاص امت مسلمہ کو ظاہر کرنے اور اجاگر کرنے کا مقصد، وہ اس آیت میں بتایا گیا ہے۔ اس سے بات سمجھ میں آ گئی کہ انسان ہونے کے ناطے امت مسلمہ کو بھی وہی کام کرنا ہے جس کا اللہ نے اس آیت میں ذکر کیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنات اور انسانوں کو میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں سوال پیدا ہو کہ اگر ہم خالی عبادت کرتے رہیں گے تو پیٹ کا کیا ہوگا، اگر خالی عبادت میں رہ جائیں تو بیوی بچوں کا کیا ہوگا، اگر صرف عبادت کرتے رہ جائیں تو ہماری ملازمتوں کا اور ہماری تجارتوں کا، ہماری منڈیوں کا، ہمارے دنیاوی کاروباروں کا، ان سب کا کیا حال ہوگا، کیا ان سب کو چھوڑ دینا چاہیے؟ یہ عجیب غلط فہمی ہے لوگوں کے درمیان، اور اس لیے غلط فہمی ہے کہ قرآن کو پڑھتے نہیں ہیں، قرآن کو سمجھتے نہیں ہیں، مقصد خداوندی اور منشأ
خداوندی کو سمجھتے نہیں ہیں. اگر سمجھ جائے تو پھر اعتراض خود بخود دفع ہو جائے, سمجھ میں آ جائے گا کہ حقیقت کیا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں عبادت کے معنی نماز, اور اس لیے سوال کرتے ہیں اگر عبادت کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے تو صرف نماز پڑھتے رہ جائیں, مسجدوں میں آ کے 24 گھنٹے بیٹھ جائیں, کاروبار نہ کریں, بیوی بچے نہ رکھیں, دنیا کا کوئی کام دھام نہ کیا کریں, صرف عبادت کے لیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے اور عبادت کے معنی کیا سمجھے, نماز پڑھ لو. اور کسی نے کچھ سمجھ لیا تو بھائی روزہ رکھنا, اور کسی نے کچھ اور سمجھ لیا تو عمرہ کرنا اور حج کرنا, یہ ذکر کرنا یا تلاوت کرنا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ عبادت کا اصلی مفہوم کیا ہے. عبادت کے معنی آتے ہیں عربی میں غلامی کرنا. غلامی کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف نماز پڑھا کریں. غلامی یہ ہوتی ہے کہ جو اللہ کا حکم جس موقع پر آ جائے وہ کرنا. اگر اللہ نے کہا نماز پڑھو تو نماز پڑھنا, لیکن اللہ کبھی یہ بھی کہتے ہیں مت پڑھنا. جیسے ابھی کچھ دیر پہلے ایسا وقت آیا تھا استواء, یعنی سورج درمیان میں آ گیا تھا, اللہ کا حکم اس وقت میں یہ ہے کہ اس وقت نماز نہیں پڑھنا, سجدہ نہیں کرنا. سورج جب نکل رہا ہو حکم یہ ہے کہ سجدہ نہیں کرنا, نماز نہیں پڑھنا. اسی طرح جب سورج غروب ہو رہا ہو اللہ کا حکم یہ ہے کہ نماز نہیں پڑھنا. تو کبھی اللہ کا حکم آئے نماز پڑھنے کا, نماز پڑھو, یہ عبادت. اور جب اللہ کا حکم آ جائے نہ پڑھو, آپ نہ پڑھیں گے تو عبادت ہے, اگر پڑھیں گے تو گناہ ہوگا اس وقت میں. اسی طریقے پر کبھی اللہ کا حکم آتا ہے روزہ رکھو, رمضان کا مہینہ آئے گا, حکم آئے گا فَمَن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ. رمضان کا مہینہ جس آدمی کو بھی مل جائے اس کو چاہیے وہ روزہ رکھا کرے. اب روزہ رکھنا ہے, لیکن روزہ رکھتے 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 ایک ماہ ختم ہونے کے بعد جب عید کا دن آتا ہے اللہ کا حکم ہوتا ہے آج روزہ رکھنا حرام ہے. اس دن اگر کوئی بندہ روزہ رکھے گا تو وہ عبادت نہیں ہے, وہ معصیت ہے, گناہ ہے. اس لیے کہ اللہ کا حکم اس دن یہ ہے کہ کھاؤ اور پیو, اس دن روزہ رکھنے کا حکم نہیں ہے. اسی طرح بھائیو, جب اللہ کا حکم سونے کا آئے تو سو جاؤ, جب اٹھنے کے لیے کہے تو اٹھ جاؤ, جب روزہ رکھنے کے لیے کہے تو روزہ رکھو, جب اللہ کہے کمائی کے لیے جاؤ تو کمائی کرنے جاؤ. یہ آپ کا کمائی کرنے کے لیے جانا بھی عبادت ہے. میں قرآن کی آیت پیش کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے کہا جمعہ کے سلسلے میں, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اے ایمان والو, جب جمعہ کے دن اذان ہو جائے اللہ کے ذکر کی طرف دوڑتے چلے جاؤ, نمازوں کو آؤ, خطبہ سننے کے لیے آؤ, عبادت کرنے کے لیے آؤ. یہ جمعہ کے دن کا حکم ہے کہ اذان ہونے کے بعد تم کو دوڑے دوڑے, یعنی جلدی جلدی کر کے مسجدوں کو آنا چاہیے. مسجدوں کو عبادت کے لیے مقرر کیا گیا ہے, وہاں آ کے سب جمع ہو جاؤ. وَذَرُوا الْبَيْعَ, اور تجارت چھوڑ دو, دکانوں پہ تالے لگا دو, بند کر ڈالو. اب تجارت کرنا حرام ہے, بیپار کرنا ناجائز ہے. اذان ہونے کے باوجود بیپار کرتا بیٹھے گا تو گنہگار ہوگا, وہ عبادت میں نہیں ہے, وہ معصیت میں ہے. اب بندے نے اس حکم کو سنا اور اس کی بجاوری کی, دکان بند کیا, مسجد کو آ گیا, اور اس کے بعد خطبہ سماعت کیا, پھر نماز پڑھا. اللہ تعالیٰ نماز کے سلسلے میں بیان کرنے کے بعد میں کہتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ, جب نماز ہو جائے. کون سی نماز؟ جمعہ کی نماز. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. اب مسجدوں میں بیٹھے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں, اب نکل جاؤ باہر. دیکھو اللہ خود کہہ رہے فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, زمین میں پھیل جاؤ. اب کون تم کو کہتا ہے مسجد میں بیٹھو؟ اگر تمہارے ذمے
بیوی بچوں کا نفقہ ہے، تمہارے پاس پیسہ نہیں ہے اور تم مسجد ہی میں نماز پڑھنے کے بعد بھی بیٹھے رہے، گنہگار ہو، تمہارا اب ذمہ یہ ہے فانتشروا فی الارض، اللہ کی زمین میں منتشر ہو جاؤ، پھیل جاؤ، بازاروں میں جاؤ، اپنی آفسوں میں جاؤ، اپنی مختلف تجارتوں میں لگو، اپنی منڈیوں میں جاؤ، جہاں جہاں ضرورت ہے آپ کے جانے کی وہاں پر جاؤ. اور فرمایا وابتغوا من فضل اللہ، اور اللہ کے رزق کو تلاش کرو. یہاں اللہ نے رزق کے لیے لفظ فضل استعمال کیا ہے، کہا وابتغوا من فضل اللہ، تلاش کرو. کیا تلاش کرو؟ اللہ کے فضل کو تلاش کرو. مفسرین سے آپ پوچھئے کہ اللہ کا فضل کہاں تلاش کرنا ہے، آپ کہیں گے کہ بھائی اللہ کا فضل تلاش کرنے مسجد میں آنا ہے. فضل تو اللہ کا کہاں ملے گا؟ مسجد میں ملے گا، نماز پڑھنے میں ملے گا، ذکر کرنے میں ملے گا، تلاوت کرنے میں ملے گا. تو کیا ہم زمین پہ پھیل کے پھر واپس مسجد کو آ جائیں؟ وابتغوا من فضل اللہ، اللہ کے فضل کو تلاش کرنے کے لیے تمام کے تمام علماء مفسرین بالاتفاق لکھتے ہیں فضل سے مراد اللہ کا رزق ہے. وابتغوا من فضل اللہ، جاؤ دکانوں میں، جاؤ بازاروں میں، جاؤ تمہاری منڈیوں میں، جاؤ تمہاری آفسوں میں، جاؤ جہاں جہاں تمہیں کام لگا ہوا ہے اور تمہیں کرنا ہے، اور وہاں سے اللہ کا رزق تلاش کرنے میں لگ جاؤ. اللہ کا کیا عجیب حکم ہے اور کتنی معقولیت ہے، کس قدر اعتدال. بعض مذاہب تو دنیا میں وہ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی اللہ کا فضل اگر تلاش کرنا ہے تو بس جناب بیوی بچوں کو چھوڑ دو، کاروبار کو لات مار دو، دنیا کی تمام مصروفیات کو چھوڑ دو، جنگلات کی راہ اختیار کرو، جنگلات میں جا کے بیٹھ جاؤ، وہاں پر پتے چبا لیا کرو اگر بھوک لگے تو، اور پیاس لگے تو صبر کرنا ہو تو کرتے رہو، نہیں تو کہیں ادھر ادھر پانی مل جائے تو بس وہ جو ہے پی لیا کرو. کپڑے پہننے کی بھی ضرورت نہیں، کمائی کرنے کی بھی ضرورت نہیں، بیوی بچوں کو لات مارو اور چھوڑ کر جنگلات کی طرف چلے جاؤ، وہاں تمہیں اللہ کا فضل ملے گا اور اللہ کی معرفت ملے گی، اللہ سے تعلق ملے. یہ عیسائی مذہب ہے، عیسائیوں کے ہاں رہبانیت، دنیا کو چھوڑ کر لات مار کر جنگلات کی راہ لینا، وہاں پر جا کے رہ جانا، وہ ان کے نزدیک اللہ کا فضل پانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اور بعض لوگ تو وہ ہیں جو دنیا میں لگے ہوئے ہیں، یہ کہتے ہیں اللہ کو پانا ہو جنگل میں جاؤ، کمائی چھوڑو، دکان چھوڑو، مکان چھوڑو، بچے چھوڑو، بیوی چھوڑو، سب چھوڑ دو. دوسری طرف کچھ اور لوگ ہیں جو دنیا پرست، انہوں نے کہا بھائی ہم اللہ کو پا نہیں سکتے اور دنیا کو چھوڑ نہیں سکتے، اگر ہم اللہ کو پانا ہے تو وہ کرنا ہے، ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم بیوی بچوں، دکانوں، مکانوں، سب کو چھوڑ کے چلے جائیں، لہذا ہم دنیا دار ہیں، ہم کماتے ہیں، کھاتے ہیں، اجڑتے ہیں، اجاڑتے ہیں، دنیا میں رہتے ہیں، ہمیں اللہ نہیں ملے گا، ہمیں اللہ کو پانے کا شوق بھی نہیں. کچھ لوگ یہ ہو گئے، لیکن اسلام نے آ کر دونوں کے درمیان میں ایک اعتدال کی راہ بتائی اور بتایا نہ تمہیں اللہ کو پانے کے لیے رہبانیت اختیار کرنے کی ضرورت، دکان مکان کو چھوڑنے کی ضرورت، نہ بیوی بچوں سے کنارہ کشی کی ضرورت، بلکہ تم بیوی بچوں میں، اپنے دکانوں اور مکانوں میں، حتیٰ کہ اپنی سلطنت اور حکومت کو لے کر، اپنے سیاسی عہدوں کو سنبھالتے ہوئے بھی اللہ کو پانا چاہو اور اللہ کا فضل لینا چاہو تو وہاں بھی تم کو اللہ کا فضل مل سکتا ہے. کیا طریقہ ہے؟ طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے قانون کے مطابق ہر کام کیا کرو، نماز اللہ کے قانون کے مطابق، روزہ اللہ کے قانون کے مطابق، شادی بیاہ اللہ کے قانون کے مطابق، تجارت کی منڈیاں چلے تو اللہ کے حکم کے مطابق، حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ، اچھے اور برے کے فرق کے ساتھ. بلکہ بعض احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جو آدمی صحیح طور پر تجارت میں لگتا ہے
اور تقوی و طہارت کا لحاظ رکھتا ہے، حلال اور حرام کی تمیز کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اسے انبیاء کے ساتھ محشور کرے، انبیاء کے ساتھ اس کو اٹھایا جائے گا. کس کو؟ جو نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، عبادت کرتا ہے، باقی وقت تجارت میں لگاتا ہے، ملازمت میں لگاتا ہے، حلال و حرام کی تمیز کرتا ہے، اچھے اور برے کا فرق کرتا ہے، اور اچھی تجارت کرتا ہے، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، کسی سے بدسلوکی نہیں کرتا، اور جو ہے غلط چیز نہیں بیپار میں لا کے بیچتا. جو آدمی اس طرح تجارت کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ التاجر الصدوق الامین، التاجر الصدوق الامین، وہ تجارت کرنے والا بزنس مین. تاجر کے معنی کیا ہوئے؟ بزنس مین. الصدوق، جو سچائی پسند ہو، جھوٹ نہ بولتا ہو بیپار میں، اپنی تجارت میں. الامین، امانت داری کا پاس و لحاظ رکھتا ہو. فرمایا کہ جو آدمی تجارت والا، صداقت والا، امانت والا ہوتا ہے، وہ محشور کیا جاتا ہے انبیاء کرام علیہم السلام کے ساتھ. کتنی بڑی فضیلت آ گئی اس کے اندر. ایک اور قرآن کی آیت مجھے یاد آ گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ پر فرمایا وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، اللہ نے تجھے دو مال دولت عطا کی ہے، اس مال و دولت کے ذریعے آخرت کا مکان حاصل کر لے، تلاش کر لے. معلوم ہوا کہ مال و دولت ایسی عجیب نعمت ہے اللہ کی کہ اس نعمت کے ذریعے آدمی آخرت بنا سکتا ہے، اپنا آخرت کا مکان بنا سکتا ہے، اپنی جنت بنا سکتا ہے. وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ، جو بھی اللہ نے تم کو مال دولت دی ہے، اس مال و دولت کے ذریعے آخرت کا دار تلاش کر لے، یعنی کمائی اس کی کر لے، یہاں پر اللہ کے لیے خیر خیرات کر. بھائی میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر مال ہی نہیں کمائے گا آدمی، اللہ کے راستے میں خرچ کب کرے گا؟ معلوم ہوا کمائی کرنے کا حکم ہے، دکان بند کرنے کا حکم نہیں ہے. ہاں یہ حکم ہے حلال کماؤ، یہ حکم ہے کہ صحیح تجارت کرو، یہ حکم ہے اچھے برے کی تمیز رکھا کرو، حلال و حرام کے درمیان میں فرق لحاظ رکھا کرو، دھوکے بازی سے کام نہ لو، سچائی امانت داری کا لحاظ رکھا کرو، یہ حکم ہے. اللہ نے کہیں یہ حکم ہم کو نہیں دیا ہے کہ تم سب کے سب مسجد میں آ کے بیٹھ جاؤ اور 24 گھنٹے خالی نماز پڑھتے رہو، نماز پڑھتے رہو. جو لوگ قرآن کی باتوں کو نہیں سمجھتے، وہ ایسی غلط فہمیوں میں مبتلا ہوتے ہیں اور پھر اسلام پہ اعتراض بھی کرنے لگتے ہیں. بھائی اسلام میں آ گیا، اللہ نے کہا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنات اور انسانوں کو میری عبادت کے لیے پیدا کیا، اب خالی عبادت کرتے رہ گئے تو کمائی کیسا، دکان کیسا، مکان کیسا، بیوی بچے کیسا. یہ اعتراض جو لوگ کرتے ہیں وہ اصل میں بڑے ہی جاہل ہوتے ہیں، قرآن کو نہیں جانتے، حدیث کو نہیں جانتے، اسلام کو نہیں جانتے، اسلام کے مزاج کو نہیں جانتے، نبی کی سیرت کو نہیں جانتے، حضرات صحابہ کی سیرت کو نہیں جانتے، جنہوں نے قرآن پر عمل کر کے دنیا والوں کو بتایا، کچھ نہیں جانتے. ایک آیت بیچ میں سے پڑھ لی اور الٹا سیدھا جو دماغ میں آیا اس کو لے لیا اور اعتراض کرنا شروع کر دیا. اس لیے بھائیوں، جب بھی ہم سمجھنا چاہیں تو پورے بیک گراؤنڈ کے ساتھ سمجھیے، پس منظر کے ساتھ میں سمجھیے، کن آیات کو کس پس منظر میں نازل کیا گیا اس کو دیکھیے، پھر اس کے دو جو سے مواقع ہیں ان کو تلاش کیجئے، ان سب کو سامنے رکھ کر قرآن کو حدیث کو سمجھیں گے، کہیں اعتراض نہیں. تو دیکھو یہ آیت کیا بتا رہی ہے، وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، اللہ نے جو تمہیں مال دولت دی ہے، جو تم کماتے ہو، اس سے اپنی آخرت بنا لو، جنت کما لو، خیر خیرات کرو،
لوگوں کے ساتھ بھلائی کیا کرو. جو آدمی بیپاری نہیں کرتا, جو آدمی سستی و غفلت میں رہتا ہے, جو کمائی کرنے جاتا ہی نہیں ہے, وہ سستی سے پڑا رہتا ہے, اس کے پاس مال نہیں ہے, وہ دوسروں سے بھیک مانگ کے کھایا کرتا ہے, وہ آدمی دوسروں کو کیا دے گا؟ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں ایک بار ایک صحابی آئے اور انہوں نے آ کر کہا, یا رسول اللہ میں غریب ہوں, کچھ عطا فرما دیجئے. اللہ کے نبی نے کہا, کیا تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے؟ انہوں نے کہا, نہیں میرے پاس کچھ نہیں ہے, البتہ ایک لکڑی کا پیالہ ہے. آپ نے کہا, وہ لکڑی کا پیالہ لے کے آؤ. وہ صحابی لے کر آئے. اللہ کے نبی نے مسجد ہی میں بیٹھ کر اعلان کیا, اعلان کیا, من یبیعو, کون ہے جو اس کو خریدے گا؟ کوئی خریدنے والا ہو تو بولو. ایک صحابی نے کہا, میں ایک درہم میں اس کو خریدتا ہوں. اللہ کے نبی نے دوبارہ بولی لگائی. ایک اور صحابی کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا, یا رسول اللہ میں دو درہم میں اس کو خریدتا ہوں. اللہ کے رسول نے کہا, دو درہم رکھو, یہ پیالہ لے کے جاؤ. ان کو تو پیالہ دے دیا, دو درہم جو وصول ہوئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی صحابی کو دیا اور فرمایا کہ اس میں سے یہ ایک درہم لے جاؤ, خرچ کرو, اور ایک درہم کی کلہاڑی خرید کے لے آؤ. وہ کلہاڑی خرید کے لائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے ہاتھ سے مٹھی بٹھائی اور ان کو دیتے ہوئے فرمایا کہ اس کو لے جانا, جنگل میں جاؤ, لکڑیاں کاٹا کرو, دن بھر لکڑیاں کاٹو, پھر لا کر اس کو بیچا کرو, اور جو پیسہ ہے اس کو خود اپنے لیے, اپنے بیوی بچوں کے لیے خرچ کرو, جتنا جمع سکتے ہو اس کو جمع کے رکھو, اور یاد رکھنا 15 دن سے پہلے میں تمہارا چہرہ دیکھنا نہیں چاہتا. 15 دن تک مجھے چہرہ نہ دکھاؤ, کمائی کرو جاؤ. اب وہ صحابی چلے گئے, کام کرتے رہے. 15 دنوں کے بعد آئے, دیکھا تو چہرے کے اوپر رونق ہے, ترو تازگی ہے, یعنی کچھ کھانا ملا ہے, اب تک کھانا نہیں مل رہا تھا جس سے کہ سکڑ گئے تھے, اب ترو تازگی آ گئی تھی, چہرے پر رونق نظر آ رہی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا, بتاؤ کہ یہ حالت اچھی ہے یا وہ حالت کہ تم مانگتے ہوئے آئے؟ یہ ہے اسلام کی تعلیم. اسلام کمائی سے منع نہیں کرتا بلکہ ترغیب دیتا ہے, غفلت سے باز آنے کا حکم دیتا ہے. اور یہاں پر میں نے کہا, وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ, اور آگے اللہ نے کہا, وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, اور جتنا مال دولت دنیا کا حصہ, مکان دکان جو تمہیں چاہیے, اس کو بھی حاصل کرنے میں بھول چوک نہ کرنا. عجیب جملہ ہے, قرآن کی بلاغت کو سمجھو, کیا عجیب جملہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, جو تمہیں دنیا میں چاہیے, جتنا مال چاہیے, جتنا مکان چاہیے, جتنے کپڑے چاہیے, ضرورت کی چیزیں چاہیے, کھانا چاہیے, پینا چاہیے, یہ دنیا کا جو تمہارا حصہ ہے, فرمایا کہ نہیں, اس میں بھی بھول چوک نہ کرو, اس کو بھی پاؤ, اس کو بھی حاصل کرو. تو اپنی ذات کے لیے بھی رکھو اور آخرت بناؤ, تاکہ دنیا بھی تمہاری چلتی رہے, آخرت بھی تمہاری قائم ہو جائے. اور اس کے بعد میں کہا, وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ, اور اللہ نے جو تم کو دیا ہے, جیسے تم پر احسان کیا ہے, تم بھی لوگوں پر اسی طرح احسان کرو, غریبوں کی مدد کرو, یتیموں کی مدد کرو, ہینڈی کیپ لوگوں کی مدد کرو, اور مختلف ضعیف کمزور لوگوں کی مدد کرو, اس طریقے پر ان کے ساتھ احسان و سلوک کرو. اللہ نے تم پر احسان کرتے ہوئے دولت دی, مان دیا, اور تم کو بھی چاہیے کہ تم بھی لوگوں کے اوپر احسان. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مال ہماری کمائی ہے, ہم کیوں دے کسی کو؟ میں نے کمایا تھا, میں نے جمایا تھا, میں نے بڑی محنت کی تھی, میں نے اتنا محنت کر کے اس کو کمایا ہے, اب کوئی غریب آدمی ہے تو میں کیوں اس کو دے دوں, میری کمائی. اللہ نے اس کا یہاں جواب دے دیا ہے, تمہاری کمائی نہیں ہے, یہ اللہ کا احسان ہے. اگر اللہ تمہارے اوپر احسان نہ کرتا تو تم پیروں سے نہیں سر سے بھی چلتے تو ایک پائی تم کو نہ ملتی. بہت سے لوگ دنیا میں محنتیں کرتے ہیں لیکن کچھ نہیں ملتا,
محنت محنت محنت. ہمارے بزرگوں نے کہا اگر محنت سے روپیہ ملتا تو یہ آفسوں میں بیٹھے ہوئے مینیجر لوگ اور آفسوں میں بیٹھ کے آرام سے فین میں اے سی میں اے سی ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کر جو کام کرتے ہیں ان سے زیادہ محنت اور مزدوری تو آپ کو کلی والے کرتے ہیں. جا کر دیکھو بس اسٹینڈوں پر, جا کر دیکھو ایئرپورٹوں پر, جا کر دیکھو ریلوے اسٹیشنوں پر اور مختلف جگہوں پر, بازاروں میں بھی آپ کو لوگ ملیں گے اٹھا رہے ہیں ڈال رہے ہیں, اتنے بڑے بڑے موٹے ہیں وہ اٹھا رہے ہیں ڈال رہے ہیں صبح سے شام تک محنت محنت محنت. لوگوں کا مال اٹھا کے لے جا رہے ہیں, کسی کا سوٹ کیس اٹھا کے لے جا رہے ہیں, کسی کو ویل چیئر میں گھسیٹتے ہوئے لے جا رہے ہیں, بڑی محنت کر رہے ہیں صبح سے شام تک. ان کو اتنا روپیہ پیسہ نہیں مل رہا ہے جیسے ایک اس آدمی کو مل رہا ہے جو اپنی جگہ پر آفس میں بیٹھا ہوا ہے, ایئر کنڈیشن روم ہے, بڑے آرام سے بیٹھا ہوا ہے, ایک دو دستخط مارتا ہے اور ہزاروں ادھر کے ادھر کر دیتا ہے. محنت سے حاصل ہوتا اس کو زیادہ ملنا تھا, اس کو کم ملنا چاہیے تھا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عقل سے ہم کما رہے ہیں, ہمارے علم سے ہم کما رہے ہیں, ہم نے اتنی ڈگریاں پاس کی ہوئی ہیں, ہم اتنے اتنے بڑے جو ہے ڈگریوں کو پاس کرنے کے بعد ہم آ کے بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے ہم کو مال مل رہا ہے. گویا ان کا خیال یہ ہے ان کی عقل سے مال مل رہا ہے, ان کے علم سے ان کو مال مل رہا ہے, ان کی نالج سے ان کو مال مل رہا ہے اور ان کی ڈگریوں سے ان کو مال مل رہا ہے. بھائیوں بہت سے ڈگری والے بھی دنیا میں ہیں لیکن ان کو مال کیوں نہیں مل رہا ہے, جوٹیاں چٹکھاتے پھر رہے. کسی نے کہا تھا کہ بعض لوگ جو ہے پاس کر لیتے بی اے اور باٹا شو کمپنی میں بھی کام نہیں ملتا ہوں. وجہ کیا ہے؟ اللہ جب تک نہیں چاہتا, اللہ کا احسان جب تک نہیں ہوتا اس وقت تک نہیں ملا کرتا. اس لیے یہ خیال نہ کرو ہماری محنت کے نتیجے میں مل رہا ہے, یہ خیال نہ کرو ہماری عقل کی بنیاد پہ مل رہا ہے, یہ خیال نہ کرو کہ ہمارے علم کی بنیاد پہ مل رہا ہے, یہ سب خام خیالیاں ہیں. اللہ کہتے ہیں احسن کما احسن اللہ علیک, اللہ نے تیرے اوپر احسان کیا ہے, جیسے اللہ نے تیرے اوپر احسان کیا تو بھی مخلوق پر احسان کر, ہاتھ کبھی نہ کھینچنا. یہ ان آیتوں کے اندر فرمایا گیا. بات لمبی ہوئی لیکن جو اس وقت ضرورت تھی وہ بات آئی کہ ہم یہ سمجھے کہ ہم انسان ہونے کے ناطے ہمارے اوپر اس بات کی ضرورت ہے ہم اللہ کی تابعداری اور اللہ کی غلامی کریں. اور اللہ کی غلامی کا مفہوم میں نے عرض کر دیا آپ کے سامنے, اللہ کا جو حکم جس وقت کے لیے آئے اس بات کو پوری کرنے کا نام اللہ کی غلامی. حتیٰ کہ آپ اللہ کے قانون کے مطابق کمائی کریں گے, سیاست چلائیں گے, حکومت کے عہدے پالیں گے, اللہ کے قانون کے مطابق اس کو بھی لے کے جائیں گے, یہ بھی اللہ کی عبادت میں داخل ہے. بیوی بچوں کے ساتھ آپ اچھا سلوک کریں گے اور رہیں گے, ماں باپ کا حق رکھیں گے, خیال کریں گے, ان کے حقوق کو ادا کریں گے, یہ بھی اللہ کی عبادت میں داخل ہے. یہ ہے اللہ کا حکم کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. یہ تمام انسانوں کے اعتبار سے, اور ایک ہے امت محمدیہ کا خصوصی کام, میں اس کو شروع کیا تھا اور کہا تھا کنتم خیر امت کے اندر اس کا ذکر آیا ہے. یہ امت محمدیہ کا خصوصی کام کیا ہے یہ ہم سب کو سمجھنا ہے, اور یہ نہ سمجھ کر اور نہ کرنے کی وجہ سے حالات اس وقت انتہائی خراب چل رہے ہیں. اگر ہم اس کو اپنا مشن بنا لیں, اخرجت للناس, ہم کو لوگوں کی بھلائی کے لیے پیدا کیا گیا ہے, ہمیں لوگوں کو بھلائی پہنچانے کا کام کرنا ہے. اگر یہ ہمارے ذہنوں میں بیٹھ جائے اور ہم میں سے ہر آدمی اس کام کے لیے تیار ہو جائے کہ مجھے لوگوں کو نفع پہنچانا ہے, لوگوں کو بھلائی پہنچانا ہے, اس کی شکلیں کیا کیا ہو سکتی ہیں میں اس پر تفصیلی گفتگو پھر عرض کروں گا. بہرحال اس بات کے سمجھنے کی ضرورت ہے, اگر اس کے مطابق کام کیا جائے گا تو بھائیوں حالات کے اندر انقلاب آنے میں کوئی دیر نہیں لگے گی. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.